खुर्रम में अमन मुआहदे के बाद भी मामलात ज़िंदगी बहाल ना हो सके। पारा चनार टोल शाहराह ताहाल बंद। बैरिस्टर सैफ के मुताबिक सिक्योरिटी क्लियरेंस मिलने पर काफिले रवाना होंगे। डीसी खुर्रम पर फायरिंग करने वाले 2 मुबैना शरपसंद गिरफ्तार मुल्ज़मान एफआईआर में नामजद हैं। दीगर की तलाश जारी। सूबाई हुकूमत का मुलव्वस शरपसंदों के सर की कीमत 50 लाख से 1 करोड़ तक मुकर्रर करने का भी फैसला। जिला खुर्रम में 2 माह के लिए दफा 144 नाफिज। चीफ सेक्रेटरी की जेर सदारत इजलास में दहशतगर्दों के सहूलतकारों की गिरद भी शिकंजा सख्त करने पर इत्तफाक। पंजाब के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में हद निगाह में कमी के बायस मोटरवे कई मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद। M2 लाहौर से कोट मोमिन तक, लाहौर से इस्लामाबाद तक बंद। लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 भी धुंध के बायस बंद। M4 पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम तक बंद। M11 लाहौर सियालकोट भी धुंध के बायस बंद कर दी गई। M4 बाहू इंटरचेंज से फैसलाबाद इंटरचेंज तक बंद कर दी गई। मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर। बालाई इलाकों में यकबस्ता हवाएं। कल्लात का पारा -9, कोयटा का -8 तक गिर गया। रियासत हुंजा में -6, कलाम में -5 रिकॉर्ड हुआ। कराची में भी ठंडी ठंडी हवाएं चल पड़ी। कम से कम दर्जा हरारत 12 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। चित्राल में भी बारिश और बर्फबारी। पंजाब और सिंध में धुंध के डेरे। मोटरवे के कई सेक्शन बंद। धुंध और मौसम की खराबी के बायस ट्रेनें ताखीर का शिकार। फ्लाइट ऑपरेशन भी मुतासर। पीटीआई ने तहरीरी मुतालबात पर बड़ा यूटर्न ले लिया। मुज़ाकरात नाकामी के खतरात से दो चार। असद कैसर तहरीरी मुतालबात देने से गुरेजा। कहते हैं हमने जो बातें मीटिंग से दौरान कही हैं वो मिनट्स बन चुकी हैं। इन्हें ही तहरीरी मुतालबात समझा जाए। कागज देना न देना फॉर्मेलिटी है। नई शराइत ने मुज़ाकराती कमेटी के अगले इजलास को गैर यकीनी बना दिया। पीटीआई ने तहरीरी मुतालबात पेश न किए तो मुज़ाकरात में मुश्किलात पेश आ सकती हैं। असद कैसर के बयान पर मुस्लिम लीग नून का भी रद्द-ए-अमल आ गया। इरफान सिद्दीकी ने कहा वो जिसे स्टेक होल्डर कहते हैं उनकी जानिब से पीटीआई के लिए दरवाजा नहीं खोला गया। हम किस से बात करते हैं, किस से जमानत लेते हैं, ये हमारा दर्द सर है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल बोले हुकूमत संजीदगी खुलूस नीयत के साथ मुज़ाकरात कर रही है। कामयाबी का दारोमदार पीटीआई के मुतालबात पर है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में सजा होगी या नहीं। रेफरेंस का महफूज फैसला सुनाने की तारीख फिर तब्दील। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना आज फैसला नहीं सुनाएंगे। नई तारीख से मुताल्लिक वकला को आज आगाह किया जाएगा। फैसला सुनाने के लिए पहले 23 दिसंबर फिर 6 जनवरी की तारीख मुकर्रर की गई थी। पीपल्स पार्टी का एक बार फिर नून लीग से फैसलों में इत्मीनान में न लेने का शिकवा। जिस दिन हिमायत खत्म कर दी वफाकी हुकूमत भी खत्म हो जाएगी। पीपल्स पार्टी की वार्निंग। मैरीटाइम एंड सी पोर्ट अथॉरिटी का मामला मुश्तरका मफादात काउंसिल में लाने का मुतालबा। मरकजी सेक्रेटरी इतलात शाजिया मनी ने कहा अथॉरिटी के क़याम पर एतमाद में नहीं लिया गया। वफाकी हुकूमत एतमाद में लिए बगैर मुतवातिर ऐसे फैसले कर रही है। गिलगित बल्तिस्तान में तरक्याती मंसूबों से तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर और मईशत में इनकलाब। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से गिलगित बल्तिस्तान में कई अहम तरक्याती मंसूबे ज़ेर तकमील हैं जो बुनियादी ढांचे, तवानाई, तालीम और समाजी बेहतरी पर मरकूज हैं। इन मंसूबों को तकमील से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को बेहतरीन सहूलियात मैसर आ सकेंगी। मुल्की बरामदात में इजाफे से मुआशी तरक्की की राहें हमवार। SIFC की काविशों से माली साल 2024-25 के दौरान जुलाई तक दिसंबर बरामदात में 10.52% इजाफा 16.5 अरब डॉलर तक पहुंच गई। SIFC की सहूलतकारी से इक्तिसादी तरक्की के लिए बरामदात में मुस्बित रुझान बरकरार है।
کراچی میں کھلا مین ہول ایک اور بچے کی جان لے گیا. خوشی کی تقریب غم میں بدل گئی. شاہ فیصل کالونی میں شادی پر آیا 4 سالہ بعد کھلے گٹر میں گر کر جاں بحق. لاش کورنگی پل کے نیچے بہتے نالے سے ملی. علاقہ مکینوں کے مطابق پورے علاقے میں گٹروں کے ڈھکن غائب ہیں. کھلے مین ہول موت کے کنویں بن چکے ہیں. ننھے عباد کی جان جانے کے بعد ضلع انتظامیہ کو بھی ہوش آیا. شاہ فیصل کالونی میں گٹر کے ڈھکن لگانا شروع کر دیے. نسل کامران ڈسوری کا شاہ فیصل کالونی میں مین ہول میں بچے گرنے کا نوٹس. میئر کراچی سے رابطہ. کھلے مین ہول کے سلسلے میں بات چیت. کہا کھلے مین ہول خطرناک ہو چکے ہیں, بچوں کی جانوں کو سخت خطرات لاحق ہیں. میئر کراچی بولے کھلے مین ہول پر ڈھکن لگانے پر بھرپور توجہ مرکوز ہے. ایم کیو اراکین سندھ اسمبلی کا بلدیاتی قیادت سے مستعفی ہونے کا مطالبہ. کہا مین ہولز میں گرنے سے آئے دن بچوں کی جاں بحق ہونے کے واقعات معمول بن چکے. جے آئی پی ٹی آئی کے یو سی او ٹاؤن چیئرمین ذمہ داری قبول کریں. میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا رات گئے ضلع شرقی کا تفصیلی دورہ. جیل روڈ پر پیور بلاکس اور جگر مراد آباد روڈ کارپینٹنگ منصوبوں پر کام کی ترقی پیش رفت کا جائزہ. کہا شہر کی تعمیر و ترقی اولین ترجیح ہے. ترقیاتی منصوبوں کے معیار اور رفتار کو یقینی بنایا جا رہا ہے. میئر کراچی نے ترقیاتی منصوبے جلد مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی. وزیر اعظم شہباز شریف کی یو اے ای صدر شیخ محمد زید ال نہیان سے ملاقات. دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر اتفاق. اقتصادی, سیاسی اور ثقافتی تعلقات کو فروغ دینے کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار. شیخ محمد بن زید ال نہیان کی پاکستان کے ساتھ کام کنی. معدنیات اور زراعت کے شعبوں میں تعاون میں دلچسپی. نئی اقتصادی قوت کے لیے دو طرفہ سرمایہ کاری اور تعاون میں اضافے کے امکانات پیدا کرنے پر زور. دانلی حوالہ میں نامعلوم ملزمان کا تھانے پر حملہ, فائرنگ سے حوالات میں بند عمران سکھیرا. گروپ کے 4 میں سے 3 ملزمان ہلاک, 4 زخمی. قتل ہونے والوں میں بلال, عثمان اور ناصر شامل. آصف نامی ملزم زخمی. پولیس کے مطابق ملزمان سی ڈی لگا کر تھانے میں داخل ہوئے اور حوالات پر فائرنگ کر دی. واردات کے بعد ملزمان فرار. سی پی او فیصل آباد سمیت پولیس کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی. سوپور قتل عام کو 31 سال مکمل, زخم آج بھی تازہ. 6 جنوری 1993 کو بھارتی سیکیورٹی فورسز نے سوپور میں 60 سے زائد نہتے کشمیریوں کو قتل کیا. ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مطابق بھارتی فوج نے سوپور کے بازار میں 500 سے زائد عمارتوں کو آگ لگائی, بس کے مسافروں پر فائرنگ کی اور بس کو جلا کر 25 سے زائد مسافروں کی جان لی. یہ خون ریزی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی تھی جس نے بھارت کا مکروہ چہرہ ایک بار پھر بے نقاب کیا. سعودی وزارت حج و عمرہ نے مدینہ منورہ کے زائرین کو بڑی خوشخبری سنا دی. ریاض الجنہ میں سال میں ایک مرتبہ نوافل ادا کرنے پر لگی پابندی ختم. نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب حلف برداری 20 جنوری کو ہوگی. تقریب کے دوران امریکی پرچم سرنگو رہے گا. جمی کارٹر کے انتقال پر جو بائیڈن نے 30 دن تک پرچم سرنگو رکھنے کا حکم دیا تھا. برطانیہ میں شدید برف باری کے باعث نظام زندگی شدید متاثر, ہزاروں گھر بجلی سے محروم. پروازیں منسوخ. برمنگھم اور لیڈز بریڈفورڈ ایئرپورٹس کے رن وے شدید برف باری کے سبب بند. لیورپول ایئرپورٹ پر کھڑے طیارے برف سے ڈھک گئے. کیپ ٹاؤن ٹیسٹ میں جنوبی افریقہ کے خلاف فالو آن کا شکار, پاکستان کا ریسکیو مشن جاری. دوسری اننگز میں اچھا آغاز, شان مسعود کی سینچری, بابر اعظم کی بھی ذمہ دارانہ بیٹنگ. 81 رن بنا کر آؤٹ. تیسرے دن کھیل کے اختتام پر ایک وکٹ کے نقصان پر 213 رن بنا لیے.
خسارہ ختم کرنے کے لیے 208 رنز درکار ہیں۔ اس سے قبل جنوبی افریقہ کی پہلی اننگ 615 رنز کے جواب میں قومی ٹیم 194 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ 421 رنز کا خسارہ تیسرے روز کے پہلے سیشن میں باور 58، رضوان 46 اور سلمان علی آغا 19 رنز بنا کر چلتے بنے۔ سعود شکیل 0، کپتان شان مسعود 2، کامران غلام 12 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے تھے۔